بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین الحمدللہ ماشاءاللہ بہت خوبصورت فصل 100 دن سے اوپر کی یہ فصل جو آپ دیکھ رہے ہیں جو سٹا صحت مند ہے اس کے دانے مکمل ہیں اس کو تقریباً 100 دن سے اوپر ہو گئے ہیں آج کا ہمارا ٹاپک بہاریہ مکئی کو آخری پانی کب لگانا چاہیے اس سال بہاریہ مکئی کے مہینوں میں موسم لگاتار ٹھنڈا رہا بارشیں ہوتی رہیں جس قدر ہیٹ یونٹ مکئی کو درکار تھے وہ نہیں مل سکے اس ٹھنڈے موسم کی وجہ سے مکئی دوسرے سالوں کی نسبت اس سال تھوڑی سی لیٹ تیار ہوگی مکئی کی زیادہ تر اقسام اگاؤ سے 120 دن میں تیار ہو جاتی ہیں کیونکہ یہ مکئی ٹھنڈے موسم میں لگتی ہے جنوری فروری کے مہینے میں اس سے کچھ 10 سے 15 دن تقریباً اگاؤ میں لگ جاتے ہیں آخری پانی کب لگانا چاہیے جیسا کہ آپ کو پہلے بھی بتا چکے ہیں کہ بہاریہ مکئی کو مسلسل پانی لگاتے رہنا چاہیے جب پانی بند کریں گے ٹیمپریچر زیادہ ہوتا ہے مکئی کی فصل سوکھنا شروع ہو جاتی ہے اس سے وزن میں کمی آتی ہے مکئی کا آخری پانی اس وقت لگائیں جس کے بعد آپ نے 5 سے 7 دنوں کے اندر اندر ہارویسٹنگ کرنی ہو یعنی کہ مکئی کو کاٹنا ہو کچھ ذمہ دار سوال کرتے ہیں کہ پانی بند کر دینا چاہیے پانی بالکل بند نہیں کرنا چاہیے جیسے جیسے فصل میچیورٹی کی طرف جاتی ہے آپ پانی کا دورانیہ کام کاٹ سکتے ہیں مکئی کو پہلے تر وتر رہنا چاہیے پھر اچھا وتر چاہیے اور جب مکئی 100 دن سے اوپر ہو جائے تو پھر صرف وتر چاہیے امید کرتا ہوں کہ کسان بھائیوں کے لیے یہ معلومات مفید ہوگی فائدہ مند ہوگی اسی طرح کی مکئی کے بارے میں کیونکہ اب مکئی آخری سٹیج کی طرف جا چکی ہے تو اب مکئی کب کاٹنی چاہیے سٹا کس طرح ہو تو مکئی کاٹنی چاہیے اس بارے میں معلومات حاصل کرنے کے لیے میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور میری اگلی جو ویڈیو ہے اس کے آنے کا انتظار کریں شکریہ تھینک یو ویری مچ